الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضل الانبياء اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العلي العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الانبياء عباده وذكر الصالحين كفاره صدق الله العلي العظيم تمام احباب یہ عقیدہ رکھ کر اللہ کے پیارے حبیب ہمارے درود کو سنتے ہیں کوئی زبان خاموش ہے بڑا نواز سے السلام والسلام اللہ رب العزت جل وعلا کی حمد و ثنا درود رحمت دو عالم سید دو عالم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ پیش کرنے کے بعد جیسے حدیم مسجد ہذا علامہ قاری محمد سعید انہوں نے ارشاد فرمایا مختصر اور حقیقت بات یہی ہے کہ خطاب پھر کبھی کیونکہ میں نے اس وقت بھی جہاں خطاب کیا جب مفتی نذیر صاحب ہوتے تھے اور سٹوک میں کون سی مسجد نہیں لیکن آج خطاب کے لیے نہیں آج خطاب سننے کے لیے اور زیارت کرنے کے لیے حاضر ہوں کیونکہ آج ہم حضرت علامہ حافظ چشتی صاحب سے بھی سنیں گے اور مفتی اہل سنت علامہ مفتی محمد نذیر نقشبندی الحمدللہ جو پرانے حزب الاحزاب کے فاعل ہیں اور حضور سیدی شیخ العالم قبلہ پیر علاء الدین صدیقی رحمت اللہ علیہ رضی اللہ عنہ وہ بھی حزب الاحزاب میں پڑھتے رہے بڑے محدث گزرے ہیں اور پھر الحمدللہ آج ہم خطاب سنیں گے کون سا خطاب کوئی قرآن سناتا ہے کوئی اور آپ کو خطاب سناتا ہے پنجابی میں اردو میں وہ کتاب سنائے گی جس کا قریشہ نے کہا ہے حقیقت بات ہے جب سے میں نے آپ پر درس مضنی سننا شروع کیا ہے یعنی حضور شیخ العالم ان کا اپنا ہی کمال تھا لیکن قربان جائے ان کے جانشین صحیح معنوں میں جانشین سے کوئی سبحان اللہ اور ان کی امانتوں کے امین یعنی انہوں نے جو کچھ بھی فجوز برقاسم کے بعد جو علوم تھے جو مولانا روم احمد سے لیا جو محدث اعظم فیصل آباد سے لیا جو مفتی محمد حسین نعیمی سے لیا یعنی جو انہوں نے اپنے اساتذہ سے لیا اور جو مجدد پاک کا پیغام تھا مولا شیر کا پیغام تھا نہری شیر کا پیغام تھا وہ سارے کا سارا جان شیر حضور شیخ العالم ابن پیر نور العارفین پتا فرما گئے میں تو کچھ نہیں ہوا آپ کس مان لگے میں تو آپ سے کہیں مان لگا نعرہ تکبیر نہیں ایسے نہیں بگرنا میں حضرت کے قدموں میں ہاتھ لگا لوں گا بگرنا اب میں تین تین کہنے کو بیٹھے گفتگو کرتا ہوں اب دو چار منٹ میں آپ تیار ہو جائیں اس کے بعد حافظ صاحب تشریف لائیں گے پھر حضرت کی مسنی سوز و گداز جو اللہ نے لا فانی طریقے سے آپ کو نوازا ہے وہ سنیں گے نعرہ تکبیر حاکموں کی نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت حضرت کے صادق الدین نور العارفین الا ان اولیاء اللہ یہ قرآن میں پڑھا سبحان اللہ کا بولا ایک درخت جنت اندر ڈاک گیا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون آج سو کے جتنے بھی جہاں تشریف فرما ہے
علامہ قاری شبیر نقمندی صاحب، لالا اقبال صاحب، ساری کی ساری کمیٹی اور آنے والے آپ خوش نصیب ہیں، آپ کو مبارک ہو، نہ تو واسطے کوئی سبحان اللہ کہ آپ پہلی مرتبہ سٹروک کی سرزمین پہ حضور شیخ العالم رحمت اللہ علیہ کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد ابھی میں وہاں بیٹھا ہوا تھا، آپ سے بات ہو رہی تھی، آپ فرما رہے تھے کہ جس سارے کا سارا پیدان حضور شیخ العالم کی طرف سے آتا ہے، اور حدیث رسول ہے کہ نبی مکرم علیہ السلام کا وہ عالم، وہ پیر، وہ ولی اللہ جس کو دیکھے تو خدا یاد آ جائے، یعنی وہ دنیا سے جب رخصت ہو جاتا ہے تو قبر میں جانے کے بعد، لیٹنے کے بعد جو دنیا میں رہ کے فیوض و برکات عطا فرماتا ہے، اس سے کہیں بہتر، کہیں زیادہ قبر میں جلوہ فرما ہو کے عطا فرماتا ہے، تو آپ کی طرف سے سارے کے سارے فیوض و برکات آ رہے ہیں۔ آپ سنیں، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وقالوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم۔ یعنی قرآن کا ایک حرف پڑھے ستر نیکی، آپ ہی کے قرآن پڑھے برادر سے کو سبحان اللہ، برادر سے ستر درجے بلند، ستر گناہ ختم۔ یہ ترجمہ انشاءاللہ باقی کسی وقت بعد میں، جو سرکار کا فرمان میں نے پڑھا ہے، ذکر الانبیاء عبادہ وذکر الصالحین کفارا رحمت دو عالم سید دو عالم حسنین کے نانا جان بدوہا کے مکرے والے مہاتا کے قدرے والے واللہ کی ذربوں والے علم نشرا کے سینے والے جد اللہ کی آتوں والے لاکسوں بھی حاضر بلتی تال والے اسرا کی سیر والے حد جاک من اللہ نور کی شان والے رب کے حبیب سارے جگ کے طبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر الانبیاء عبادہ، انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر عبادت۔ ایک لاکھ تو بھی سلام کبو گے انبیاء کا ذکر عبادت، اور رحمت دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر بدرج اولا عبادت۔ اولیاء اللہ، ذکر اولیاء اللہ، وذکر الصالحین کفارا، وذکر الصالحین کفارا، اولیاء کا ذکر کرنے سے، دادری حضری کا ذکر کرنے سے، خاجہ حضری کا ذکر کرنے سے، پیر میرا رشتہ کا ذکر کرنے سے، حجت پاک کا ذکر کرنے سے، مورش پاک کا ذکر کرنے سے، نہری اشی کا ذکر کرنے سے، وذکر الصالحین کفارا، گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔